یہاں خزاں کے درمیان وقفہ کا نام ہے اور خزاں و بہار کے درمیان زمانہ ہے۔ ایک دفعہ ایک انسان اپنے عزیز کی کسی موت پر رو رہا تھا تو لوگوں نے کہا روتے کیوں، آنسوؤں کا کیا فائدہ؟ اس نے جواب دیا روتا اسی بات پر ہوں کہ اب رونے کا فائدہ ہی نہیں ہے، جو شے رونے سے واپس نہیں ہو سکتی اس پر زور کیسا، اور رونا ہوتا ہی ہے تو اس شے پر رونے کا کیا فائدہ جو واپس نہیں آ سکتی۔ خوشی کا تعاقب کرنے والا خوشی نہیں پا سکتا، یہ عطا ہے مالک کی اور اس کی یاد ہے۔